अमाल 2 बाब और उसकी पहली 12 आयत। जब ईद पेंतिकोस का दिन आया तो वो सब एक जगह जमा थे कि यकायक आसमान से ऐसी आवाज आई जैसे जोर की आंधी का सन्नाटा होता है, और उससे सारा घर जहां वो बैठे थे गूंज गया, और उन्हें आग के शोला की सी फटती हुई जुबानें दिखाई दी, और उनमें से हर एक पर आ ठहरी, और वो सब रूहुल कुछ से भर गए और गैर जुबानें बोलने लगे जिस तरह रूह ने उन्हें बोलने की ताकत बख्शी। हर एक कौम में से जो आसमान के तले है खुदा तरस यहूदी यरूशलेम में रहते थे। जब ये आवाज आई तो भीड़ लग गई और लोग दंग हो गए, क्योंकि हर एक को यही सुनाई देता था कि ये मेरी ही बोली बोल रहे हैं। और सब हैरान और मुताज्जिब होकर कहने लगे कि देखो, ये बोलने वाले क्या सब गलीली नहीं? फिर क्यों कर हम में से हर एक अपने अपने वतन की बोली सुनता है? हालांकि हम पारथी और मादी और इलियामी और मसोपोटामिया और यहूदिया और कपुदिकिया और पुंतुस और आसिया और फरोगिया और पंफलिया और मिस्र और लबुआ के इलाके के रहने वाले हैं, जो करीने की तरफ हैं, और रूमी मुसाफिर खा उनके मुरीद और कुरैती और अरब हैं, मगर अपनी अपनी जुबान में उनसे खुदा के बड़े कामों का बयान सुनते हैं। और वो सब हैरान हुए और घबरा कर एक दूसरे से कहने लगे, ये क्या हुआ चाहता है? आमीन। इस सारे चैप्टर का आगाज लूका ने जिस जुमले से किया है, इसमें बड़ी सनसनी पाई जाती है, इसमें एक सस्पेंस पाया जाता है, इसमें एक ऐसी बात मौजूद है कि आगे कुछ बहुत खास, बहुत जलाली और बहुत हैरानकुन होने वाला है। और ये जुमला जो पहला हमने पढ़ा है, जब ईद पेंतिकोस का दिन आया तो वो सब एक जगह जमा थे। जब ईद पेंतिकोस का दिन आया, असल में जो कुछ हम नए अहदनामे में होता हुआ देख रहे हैं, इसका अक्स हमें पुराने अहदनामे में दिखाई देता है। पुराना अहदनामा अक्स है उन चीजों का जो नए अहदनामे के अंदर होने वाली हैं। सो ये सब जमा है क्योंकि ये सब जानते थे कि इस ईद पर कुछ खास होने वाला है, क्योंकि ये वो जानते थे कि जब मिस्र में हमारे बाप दादा थे तो फसा के बर्रे के खून के वसीले से खुदा ने किस तौर से हमारे बेटों को, हमारे पलोठों को मौत से बचा लिया था। और ये फसा का दिन था जिस दिन खुदा ने उन्हें मौत के हाथ से छुड़ा लिया था, और हलाक करने वाले ने उनके पलोठों को हलाक नहीं किया था। लेकिन फसा के 50वें दिन ईद पेंतिकोस का दिन होता है। फसा के बाद जो 50वां दिन होता है वो ईद पेंतिकोस का दिन होता है। और फसा के बाद जब पेंतिकोस का दिन आया, जब 50वां दिन था, उस दिन खुदा ने मूसा को अपनी शरीयत दी थी। सो ये लोग जानते थे जब फसा पर एक इवेंट हुआ है, वहां पे पिलोठे बचाए गए, यहां पे जब फसा आई है तो यीशु मसीह सलीब पर कुर्बान हो रहे हैं। और ये जानते हैं कि जब उस वक्त ईद पेंतिकोस का दिन था, जब 50वां दिन था, तो खुदा ने मूसा को अपनी शरीयत दी थी। अब ये इस बात के लिए तैयार हैं कि जैसे उस वक्त कुछ हुआ था, इस ईद पेंतिकोस पर भी कुछ होने वाला है। लेकिन इस दिन जो कुछ हुआ था वो बहुत ही गैर मामूली था, वो बहुत ही पावरफुल था, वो बहुत ही जलाली था। ये इतना जलाली था कि वहां पे खुदा ने मूसा को अपनी शरीयत दी थी। लेकिन इस ईद पेंतिकोस पर जब इब्तिदाई कलीसिया के बुजुर्ग और इब्तिदाई कलीसिया के लोग एक जगह जमा हैं, ये मुंतजिर हैं, ये आरज़ूमंद हैं, ये तालिब हैं, ये बैठे हुए हैं उस इवेंट के लिए जो होने वाला है, तो खुदा ने जिंदगी के रूह की शरीयत को इन पर नाजिल कर दिया है। वो शरीयत जो मूसा को दी गई थी वो तो तख्तियों पर लिखी गई थी, लेकिन ये जिंदगी के रूह की शरीयत खुदा ने इंसान और ईमानदारों के दिलों पर लिख दी है। ये एक ऐसा जोरदार और एक ऐसा जलाली इवेंट है जिसके लिए ये सब तैयार है, वो सब जमा है इस बात के लिए कि यहाँ पे कुछ गैर मामूली होने वाला है। और यही यहां से लूका इस बात का आगाज करता है कि जब पेंतिकोस का दिन आया तो वो सब एक जगह जमा थे कि यकायक आसमान से एक आवाज आई जैसे जोर की आंधी का सन्नाटा होता है, और उससे वो सारा घर जहां वो बैठे थे गूंज गया। यूनानी टेक्स्ट के अंदर जो जोर की आंधी के लिए जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ है उसका मतलब है एक ऐसी आंधी जो बड़े तूफान से पहले आती है, एक ऐसी आंधी जिसके आगे कुछ ठहर नहीं सकता, एक ऐसी आंधी जो हरिकेन और टोर्नेडो है। जो टोर्नेडो जिन इलाकों के अंदर आता है, हरिकेन जिन इलाकों के अंदर आता है, उस आंधी के आगे, उस हवा के आगे कुछ ठहर नहीं सकता। जानवर आए तो वो उड़ा कर ले जाती है। जब तूफान आता है ये, तो जब इसके रास्ते के अंदर घर आते हैं तो ये घरों को उड़ा कर ले जाती है। गाड़ी आ रही है, ये गाड़ी को उड़ा कर ले जाती है। अगर इंसान आ रहा है तो ये इंसानों को उड़ा कर ले जाती है। सो ये जो जोर की आंधी उस घर के अंदर आ ठहरी है, उस घर के अंदर गूंज रही है, ये उस एटमॉस्फेयर को, उस माहौल को तब्दील करने के लिए नहीं आई, बल्कि ये उन ईमानदारों को लीड करने के लिए आई है।
یہ ان ایمانداروں کو خدا کی ڈائمنشن کو دکھانے کے لیے آئی ہے، یہ ان ایمانداروں کی زندگی سے ابلیس کے کاموں کو اڑانے، انہیں خدا کے کاموں کی طرف لے کر چلنے کے لیے آئی ہے، کیونکہ یہ خدا نے اپنے روح القدس کو اس جگہ پر نازل کیا ہے۔ ایک زور کی آندھی یہاں پر چلنے لگی ہے، اور لکھا ہے کہ اس سے وہ سارا گھر گونج گیا۔ سارے گھر کے اندر یہ آواز سنائی دے رہی ہے، اس گھر کے بیڈ روم کے اندر، اس گھر کے واش روم کے اندر، اس گھر کے کچن کے اندر، لیونگ روم کے اندر، ہر جگہ یہ آواز سنائی دے رہی ہے، کیونکہ اس سے یہ سارا گھر گونج گیا ہے۔ اور اس گھر میں جہاں کہیں وہ جاتے ہیں انہیں یہ آواز سنائی دیتی ہے، اس آواز نے سارے گھر کو اپنے نرگے کے اندر لے لیا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ خدا ایمانداروں کو یہاں پر یہ بتانا چاہتا ہے کہ خدا کا پاک روح جس تجربے کی طرف لے کر جا رہا ہے، جس پر جانب ایمانداروں کو لے کر جا رہا ہے، وہ تجربہ کسی خاص جماعت کے لیے نہیں ہے، کسی خاص کلیسیا کے لیے نہیں ہے، خاص ایمانداروں کے لیے نہیں ہے، بلکہ یہ ہر فرد و بشر کے لیے ہے، یہ ہر ایک ایماندار کے لیے ہے، یہ ہر ایک انسان کے لیے ہے، اس انسان کے لیے ہے جو یسوع کے خون سے دھل چکا ہے۔ پرانے عہد نامے کے اندر جب سردار کاہن کفارے کے لیے خون لے کر جاتا تھا پاک ترین مقام کے اندر، تو خروج کی کتاب کے 28ویں باب کے اندر لکھا ہے کہ اس کے دامن پر سونے کی گھنٹیاں لگی ہوتی تھیں، اور جو اسرائیلی تھے وہ باہر بیٹھ کر انتظار کرتے تھے اور روزہ رکھتے تھے، کیونکہ انہیں پتا تھا کہ سردار کاہن جو ہے اندر کفارہ دینے کے لیے گیا ہے۔ اور جیسے ہی وہ آوازیں انہیں دوبارہ سنائی دینے لگتی تھیں، انہیں سمجھ آ جاتی تھی کہ کفارہ ہو چکا ہے۔ وہ گھنٹیاں اس بات کا اعلان تھی کہ کچھ غیر معمولی ہو چکا ہے، ہمارے گناہ مٹائے جا چکے ہیں۔ پینتیکوس یہ 50واں دن ہے، 40 روز تک یسوع مسیح اس زمین پر اپنے آپ کو شاگردوں پر زندہ ظاہر کرتے رہے، لیکن 50ویں دن بطور سردار کاہن خداوند یسوع مسیح آسمانی مقاموں میں داخل ہو گئے۔ اس بات کی دلیل ہے کہ ہمارا کفارہ ہو چکا ہے، ہمارے گناہوں کی معافی ہو چکی ہے، اور وہ اپنے روح کو ہر فرد و بشر پر نازل کرے گا، ہر فرد و بشر پر نازل کرے گا۔ اور یہ ایسا نہیں ہے کہ یہ خاص تجربہ ہے جو صرف جیسے پرانے عہد نامے میں خدا کا روح نبیوں پر نازل ہو رہا ہے، کاہنوں پر نازل ہو رہا ہے، قاضیوں پر نازل ہو رہا ہے۔ اب کی بار یہ تجربہ ہر ایک کے لیے ہے۔ خدا ہر شخص کو اپنے روح القدس سے معمور کرنا چاہتا ہے، خدا ہر شخص کو اپنے روح سے معمور کرنا چاہتا ہے۔ 2013 کے اندر مجھے یاد ہے دھرم پورے کے اندر ایک عبادت تھی، وہاں پہ پادری نعیم پرشاد صاحب نے کلام سنانا تھا، اور اس عبادت کے اندر بڑی ابتری تھی، بہت ابتری تھی، اور بارش ہو گئی، اور وہ کنونشن جو تھی گلی سے چرچ کے اندر منتقل ہو گئی، لوگ اور کم ہو گئے، اور اتنی ابتری تھی کہ نعیم صاحب کو آ کر وہاں پہ ڈانٹنا پڑا، کوائر کے لوگوں کو، وہاں کی انتظامیہ کو، تاکہ کسی طرح سے عبادت کا ماحول ٹھیک ہو جائے۔ لیکن جیسے ہی وہ مرد خدا آ کر کھڑا ہوا، وہاں پہ کچھ غیر معمولی ہونے لگا۔ مجھے نہیں معلوم کہ یہ میرے سوا کسی کو دکھائی دیا یا نہیں، لیکن جیسے ہی انہوں نے آ کر ورشپ کے لیے لیڈ کرنا شروع کیا، ہاللویا گانا شروع کیا، اور وہ لوگوں پر ہاتھ رکھ رہے تھے، تو آپ یقین کیجئے مجھے اپنی کھلی آنکھوں سے یہ آواز سنائی دی کہ اس کمرے کے اندر ایک زور کی آندھی چل رہی ہے۔ اس زور کی آندھی کے اندر وہ جس پر ہاتھ رکھتے تھے وہ گر جاتا، اور وہ میرے پاس سے گزرے اور جا کے اسٹیج پہ کھڑے ہونے لگے۔ تو میں نے اس وقت خداوند سے کہا، میں نے کہا خداوند اگر تو نے واقعی مجھے اپنی خدمت کے لیے بلایا ہے تو یہ بندہ واپس آ کر میرے پہ ہاتھ رکھے، اور جیسے اس بندے نے ہاتھ رکھا میں گر گیا۔ لیکن جو تجربہ اس دن میں نے کیا وہ بہت غیر معمولی تھا۔ یہ زور کی آندھی تھی جو اس کمرے کے اندر چل رہی تھی، اور مجھے ایسے لگ رہا تھا ہر ایک شخص اس آندھی کی گرفت کے اندر ہے۔ بتانا آپ کو یہ چاہتا ہوں کہ روح القدس کا یہ تجربہ، روح القدس کی معموری، روح القدس کے ایکسپیرینسز ہر ایک ایماندار کے لیے ہیں۔ اگر آپ کی کلیسیا یا آپ جس گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں اس تجربے سے واقف نہیں ہیں، تو آج میں آپ کو ابھارنا چاہوں گا، یسوع مسیح ناصری نے آسمان پر اپنا خون آسمانی مقاموں میں پیش کیا ہے تاکہ آپ میں سے ہر ایک کو اپنے روح سے بھر دے، تاکہ آپ میں سے ہر ایک کو اپنے روح اور اپنے جلال سے بھر دے۔ آگے چلتے ہیں، آگے ہیں، اور آگ کے شعلے کی سی پھٹتی ہوئی زبانیں انہیں دکھائی دیں، اور ان میں سے ہر ایک پر آ ٹھہری، اور وہ سب روح القدس سے بھر گئے اور غیر زبانیں بولنے لگے۔ آگ کے شعلہ کی سی پھٹتی ہوئی زبانیں ان سب پر آ ٹھہری۔ وہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک آگ ہے جو ان میں سے ہر ایک پر آ ٹھہری ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ یہ 120 لوگ ہیں اور ان میں سے 100 پر آ ٹھہری ہیں، بلکہ ہر ایک پر، آپ جتنے یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، خداوند کی آگ آپ میں سے ہر ایک پر ٹھہرنا چاہتی ہے۔ آج ایمان سے اس جگہ پر بیٹھیں، کیونکہ یہ آگ آپ میں سے ہر ایک کے لیے ہے۔ زمین پر تقریباً 8 ارب کے قریب لوگ ہیں۔ ہر ایک انسان کے جو فنگر پرنٹ ہے وہ دوسرے سے مختلف ہیں، اور ہر ایک انسان کے لیے خدا نے آسمان پر وہی فلیم رکھا ہوا ہے جو ان میں سے ہر ایک پر آ ٹھہرا تھا۔ یہ صرف ابتدائی کلیسیا کے لیے نہیں ہے، یہ ہر ایک کے لیے ہے۔ اور آگے جب اس چیپٹر کو ہم پڑھتے ہیں تو آخری آیت جو ہم نے پڑھی وہاں پر لکھا ہے کہ یہ کیا ہوا چاہتا ہے۔ وہ حیران ہوگا کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔
تو آگے چل کے لکھا ہے پترس نے ان کے درمیان میں کھڑے ہو کر کہا کہ یہ وہ ہے، وہ کلام ہے جو خدا نے یوئیل نبی کی معرفت کیا تھا کہ خدا اپنے روح کو ہر فرد و بشر پر نازل کرے گا، ہر فرد و بشر پر، ہر ایک انسان پر جو یسوع کے خون سے دھل چکا ہے، خدا اپنے روح کو نازل کرے گا، خدا اپنے روح سے معمور کرے گا۔ یسوع کے بارے میں یوحنا نے کہا تھا کہ میں تو تمہیں پانی سے بپتسمہ دیتا ہوں، لیکن ایک شخص میرے بعد آنے والا ہے جو مجھ سے زیادہ زوراور ہے، جو مجھ سے زیادہ مقدم ہے، جو مجھ سے زیادہ افضل ہے، جو مجھ سے زیادہ جلالی ہے، جس کا اختیار اور جس کا مرتبہ مجھ سے زیادہ بلندتر ہے، کیونکہ وہ کہتا ہے کہ میں تو پانی سے بپتسمہ دیتا ہوں، لیکن ایک شخص میرے بعد آنے والا ہے جو روح القدس اور آگ سے بپتسمہ دے گا۔ جیسے یسوع کا تعارف ہے کہ یسوع مسیح جلالی ہے، جیسے یسوع کا تعارف ہے کہ یسوع مسیح شافی ہے، جیسے یسوع کا تعارف ہے کہ یسوع گناہوں کو مٹا دیتا ہے، ویسے یسوع کا یہ بھی تعارف ہے کہ یسوع مسیح روح القدس اور آگ سے بپتسمہ دیتا ہے۔ سو میرے بہنوں اور بھائیوں، یہ بپتسمہ آپ میں سے ہر ایک کے لیے جاری ہے۔ چند دن پہلے ہم ایک عبادت میں گئے اور میں تھے، پاسٹر شاہد تھے، اور وہاں پہ مجھے میٹنگ کو لیڈ کرنا تھا، اور وہاں پہ جب انہوں نے میٹنگ کا آغاز کیا تو میں میٹنگ لیڈ کر رہا ہوں، وہ میں جو گیت اناؤنس کرتا تھا وہ نہیں گاتے تھے، وہ پھر میں نے دوسرا گیت اناؤنس کیا تو جو میں نے پہلے بتایا تھا اس نے وہ شروع کر دیا۔ تو پاسٹر صاحب نے جا کے اس سے کہا کہ جس بات کے لیے تم نے اسے یہاں پہ بلایا ہے، تم نے ہمیں یہاں پہ بلایا ہے، اگر تم اس ڈائمینشن میں آگے نہیں بڑھو گے تو وہ کام جس کے لیے تم نے بلایا وہ یہاں نہیں ہوگا۔ اس سے پہلے کہ ہم جاتے ہم دعا کر کے گئے تھے، اور خدا نے مجھے ایک واضح ڈائمینشن دی تھی میٹنگ کے لیے کہ کس جانب ہمیں آگے جانا ہے۔ جیسے ہی اس نے اپنی ہٹ درمی کو، اور جو میٹنگ کا آرگنائزر تھا اس نے جا کر اس سے کہا کہ جس طرح سے وہ لیڈ کر رہا اسے کرنے دو، اور آپ یقین کیجئے کہ وہاں پہ خدا کی حضوری بڑھنے لگی، وہاں پہ خدا کا جلال بڑھنے لگا، اور اس طور سے وہاں پہ خدا کی حضوری بڑھ گئی کہ اس سے پہلے ایک بھائی نے کہا تھا کہ میں نے دعا کرنی ہے، اور جیسے ہی وہاں پہ خدا کی حضوری آ گئی، وہ کوائر والے اور وہ پاسٹر صاحب جو وہاں پہ موجود تھے سٹیج کے اوپر اس سجدے میں چلے گئے، اور وہ بہن جو پہلے کہہ رہی تھی مجھے دعا کے لیے موقع دیا جائے، جب اس نے آرگنائزر نے اسے کہا، اس نے کہا کہ آپ اب دعا کریں گی باجی؟ کہہ رہی نہیں، ہون نہیں میں دعا کر سکتی، کیونکہ ہون اتنے جا کے کوئی کھلو نہیں سکتا۔ ایسا خدا کا جلال وہاں پہ آ گیا، اور پاسٹر صاحب کو آپ کو پتا ہے الرجی ہے دھوئیں سے اور آگ سے الرجی ہے۔ تو پاسٹر صاحب نے دیکھا کہ وہ جگہ جہاں ہم سب بیٹھے ہوئے تھے وہ دھوئیں سے بھر گئی، اور پاسٹر صاحب نے اپنی اینک اتار کر دیکھی، وہ کہنے لگے پہلے میں نے دیکھا کہ یہ دھواں ہے لیکن یہ میری سانس کو کیوں کچھ نہیں کر رہا۔ کہہ رہے پھر مجھے اس بات کا احساس ہوا کہ یہ خدا کی ویزیبل پریزنس ہے جو خدا نے ہمارے درمیان میں ظاہر کی۔ تو میرے بہنوں اور بھائیوں، یہ تجربہ جتنا اس وقت ریئل تھا اتنا ہی آج ریئل ہے، جتنا حقیقی یہ اس وقت تھا یہ اتنا ہی آج حقیقی ہے۔ خدا اپنے طالبوں کو بدلا دیتا ہے، جو آرزو رکھتے ہیں، جو بیٹھتے ہیں، جو انتظار کرتے ہیں، خدا اپنے روح کو ان پر نازل کرتا ہے۔ اور ہمیں دعا کرنی ہے، ہمیں روزہ رکھنا ہے، ہمیں اس کے لیے آرزو مند رہنا ہے، لیکن ایک بات یاد رکھنی ہے۔ یوحنا کی انجیل کے 14ویں باب کے اندر لکھا ہے کہ یسوع نے کہا تھا کہ میں باپ سے درخواست کروں گا کہ تمہیں دوسرا مددگار بخشے۔ روح القدس ہمیں یسوع کی دعا کے جواب میں ملتا ہے۔ کئی بار ہم بہت دعائیں کرتے ہیں، ہمیں لگتا ہے کہ شاید ہمیں ہماری دعا کے جواب میں ملے گا، ہماری درخواست اس میں شامل ہوتی ہے، لیکن افضل اس میں یسوع کی دعا ہے، اور لیکن یہ وہ دعا ہے جو کبھی رد نہیں ہو سکتی۔ سو خدا یسوع کی دعا کے جواب میں آپ میں سے ہر ایک پر، ہم میں سے ہر ایک پر اپنے روح کو نازل کرتا ہے۔ اور کرنیلیس کے گھر کے اندر اعمال کی کتاب کے 10ویں باب کے اندر لکھا ہے جب پطرس کلام سنا رہا تھا تو وہ اپنے دلوں کے اندر اس کلام کو قبول کر رہے تھے، تو کلام کو سنتے ہی خدا کا پاک روح ان میں سے ہر ایک پر نازل ہو گیا، اور وہ سب غیر زبانیں بولنے لگے، اور آگ کے شعلہ کی سی زبانیں ان پر آ ٹھہری۔ سو میرے بہنوں اور بھائیوں، خدا لیڈ کرتا ہے، خدا لے کر چلتا ہے، خدا وہیں پر رہنے نہیں دیتا۔ خدا نے یہاں پر جس ڈائمینشن کی طرف ابتدائی کلیسیا کو لے کر گیا ہے وہ پاور ڈیمونسٹریشن ہے، وہ پاور منسٹری ہے۔ یہ وہ تجربات نہیں ہے کہ یہ مسیحیت اب باتوں اور جملوں اور فلسفوں کی قید کے اندر ہے، بلکہ مسیحیت کا پیغام جو نجات کا پیغام ہے اسے خدا روح القدس کی قدرت اور نعمتوں کے وسیلے سے ثابت کرنے والا ہے زمین پر۔ اور نعمتیں، روح القدس کی نعمتوں کے وسیلے سے خدا اپنے جلال کی ایک جھلک اس زمین پر دکھاتا۔ پورا جلال نہیں ہے، اس کے پورے جلال کو کوئی جان نہیں سکتا، دیکھ نہیں سکتا، یہ ابدیت میں بھی
काफी नहीं है, वो इस कदर बुलंद है। ये सिर्फ एक झलक है जो इस जमीन पर दिखाई जाती है। और यहां पर लिखा है कि जिस तरह रूह ने उन्हें बोलने की ताकत बख्शी, रूह ने उन्हें बोलने की ताकत बख्शी है। मतलब यह है कि वो बड़े फ्लुएंटली बोल रहे थे, वो बगैर अटके बोल रहे थे, उनके बोलने में कोई रुकावट नहीं थी, इतने फ्लो से बोल रहे थे। और वहां पे जो लोग मौजूद हैं वो कह रहे हैं कि क्या ये सब गलीली नहीं है, ये तो हमारे इलाकों की बोली बोल रहे हैं। हमें से हर एक को ये सुनाई दे रहा कि ये हमारे इलाके की बोली इतने फसी तरीके से बोल रहे हैं। वजह क्या है? खुदा के रूह ने उन्हें एम्पावर किया था, खुदा के रूह ने उन्हें इस काबिल कर दिया था कि वो बड़े करीने के साथ, बड़ी सफाई से, बड़े फ्लो के साथ ये गैर जुबानें बोल सकें। और जब वो गैर जुबानें बोल रहे हैं तो आगे उन्होंने कहा कि खुदा के बड़े कामों का बयान सुनते थे वो। ये खुदा की जात का वो इल्म था जो वो अपने तौर से नहीं पा सकते थे, लेकिन जब रूहुल कुद्स नाजिल हुआ है तो खुदा के पाक रूह ने उन्हें इस काबिल कर दिया है कि वो खुदा की जात के इल्म से मामूर हो गए हैं, वो खुदा की जात के इल्म से भर गए हैं, और वो बगैर अटके और जुबानों की कैद से बाहर होकर खुदा के बड़े कामों का ऐलान कर रहे हैं। खुदा ने कलीसिया को उस दिन इस काम के लिए तैयार किया है जो विजन और जो मिशन यीशु मसीह नासरी ने आसमान पर जाने से पहले कलीसिया को दिया था कि तुम सारी खलक के सामने अंजील की मनादी करो, सब कौमों को अंजील सुनाओ। और इस मिशन को वो रूहुल कुद्स के बगैर पूरा नहीं कर सकते थे। खुदा ने आसमानी कुव्वत को नाजिल कर दिया, खुदा ने आसमानी मददगार को भेज दिया जो हर वक्त हमारे साथ रहेगा, ताकि हम उसकी गवाही दे सके, ताकि हम इस जमीन पर यीशु के गवाह ठहर सके, ताकि हम इरशाद आज़म की तकमील कर सके, रूहों को मसीह के लिए जीत सके। खुदा ने अपने जलाल और अपनी कुव्वत से ईमानदारों को भर दिया है उसने। मेरे बहनों और भाइयों, खुदावन आज यही तजर्बा हम में से हर एक के लिए रखता है। इस बात को याद रखिए, ये आप में से हर एक के लिए है, ऐसा नहीं है ये सिर्फ उनके लिए ही था, सिर्फ रसूलों के लिए था या नबियों के लिए था, बल्कि ये हर एक के लिए है, हर एक के लिए है। और लिखा है कि वो सब गैर जुबानें बोलने लगे, सब गैर जुबानें बोलने लगे। अब सवाल ये है कि सिर्फ गैर जुबानें ही क्यों, सिर्फ गैर जुबानें ही क्यों? याकूब के खत के अंदर लिखा है कि जुबान एक ऐसा उज़्व है, जिंदगी और मौत उसके इख्तियार के अंदर है, जुबान के अंदर बड़ी आग है। याकूब के खत के 3 बाब के अंदर लिखा है, और लिखा है कि घोड़े के मुंह के अंदर लगाम डाली जाती है ताकि किसी तरह से उसे कंट्रोल किया जा सके, वरना वो कंट्रोल नहीं होते। और लिखा है जुबान हमारे सारे बदन को कंट्रोल करती है। जुबान जो हमारे बदन को कंट्रोल करती है, जुबान जिसके अंदर एक आग है, जुबान जिसके मुंह में जिंदगी और मौत है, खुदा ने इस कमजोर एलिमेंट को कंट्रोल करने के लिए इस पर अपने रूह को नाजिल किया इंसानों पर, ताकि वो किसी तरह से इंसान का वो जो मौत का बायस बनता है, जो उसे कंट्रोल करता है, खुदा ने उसे अपने जलाल का बायस बना लिया है, और वो सब गैर जुबानें बोलने लग गए हैं। मेरे बहनों और भाइयों, आज इस जगह पर ईमान से बैठिए, और मैं आज आपको ये एक विजन देकर भेजना चाहता हूं कि आज जब यहां से जाएं तो इस ईमान के साथ जाएं, जैसे इब्तदाई कलीसिया पर ये कुदरत के साथ खुदा ने अपने पाक रूह को नाजिल किया था। खुदा की मोहब्बत में फर्क नहीं है, खुदा ऐसा नहीं है कि उनसे ज्यादा मोहब्बत करता था और हमसे कम करता है। खुदा की मोहब्बत में फर्क नहीं है, खुदा की मोहब्बत एक जैसी है, खुदा की नेमतें एक जैसी हैं। मेरे बहनों और भाइयों, खुदावंद हमें भी उसी तरह से, उसी जोर से भरना चाहता है जिस तरह से उसने इब्तदाई कलीसिया को भर दिया था। और एक और बड़ी खूबसूरत बात है कि नेमतें, पौलुस कहता है कि नेमतों की आरजू रखो, नेमतों की आरजू रखो, सबसे ज्यादा इसकी के नबूवत करो। और वो कहता है कि मैं चाहता हूं कि तुम भी गैर जुबानें बोलो, और मैं जुबानें बोलने से मना नहीं करता। पौलुस जुबानें बोलने से मना नहीं करता, क्योंकि पौलुस आगे चल के कहता है कि जो बेगाना जुबानों में बातें करता है वो अपनी तरक्की करता है, जो बेगाना जुबानों में बातें करता है वो आदमियों से नहीं बल्कि खुदा से बातें करता है। अपनी जाती तरक्की के लिए, अपनी पर्सनल स्पिरिचुअल ग्रोथ के लिए गैर जुबानों का तजर्बा बहुत जरूरी है। योंगिशू के बारे में उसकी बीवी कहती है कि ये सोया हुआ भी गैर जुबानें बोलता है, तो हम उसका रिजल्ट उसकी खिदमत के अंदर देख सकते हैं। जिस तौर से खुदा ने उसको एक बड़ी कलीसिया को रन करने के लिए इस जमीन पर यूज किया, और ना सिर्फ एक बड़ी कलीसिया को वजूद बख्शा, बल्कि कोरिया की तारीख को बदल देने वाला कलाम खुदा ने शख्स पर नाजिल किया है। जब उसने खिदमत का आगाज किया था, वर्ल्ड वॉर हुई थी, इकोनॉमिकली, माशी तौर पर जो कोरिया था वो गुर्बत और बदहाली का शिकार था, खानदान टूट फूट का शिकार थे, और मसीह जो थे मिनॉरिटी के अंदर थे।
لیکن آج جب وہ اپنی اس زمین سے جا چکا ہے تو اس کی ایک بڑی خدمت کے بعد خدا نے کوریا کو ایک اکنامکلی سٹرونگ ملک بنا دیا. جو سامسنگ موبائل ہے یہ کوریا کا ہے، اور اکنامکلی بھی وہ ملک سٹرونگ ہے، اسپرچلی بھی وہ ملک سٹرونگ ہے. اور خدا نے نہ صرف گھرانوں کی حالت کو تبدیل کر دیا بلکہ اس ملک کے اندر کلیسیا کی حالت کو بھی تبدیل کر دیا. وجہ کیا تھی؟ کیونکہ وہ شخص اس تجربے سے گزرا تھا کہ غیر زبانیں کس طور سے کسی شخص کی ترقی کا باعث ہوتی ہیں، اور وہ خدا کی حضوری میں جھکتا تھا اور اس کے لیے بیٹھتا تھا. اس کے لیے وقت دیں، اس کے لیے وقت گزاریں، اس کے لیے خداوند کی حضوری میں بیٹھیں خداوند کی حضوری میں. 2009-10 کی بات ہے یہ، جب مجھے اس چیز کا اندازہ ہوا کہ غیر زبانیں کس طور سے ایک ایماندار کی ترقی کا باعث بنتی ہیں، تو میں نے اس تجربے کے لیے دعا کرنا شروع کر دی. ہمارے گھر میں ایک خادم آئے تھے خداوند کے، تو میں نے ابھی توبہ کر لی تھی، اور میں اس وقت بائبل پڑھ رہا تھا. مجھے یاد ہے میں اعمال کی کتاب کا 5واں باب اس دن پڑھ رہا تھا، اور وہ آئے اور انہوں نے مجھ سے ہاتھ ملایا، اور ہاتھ ملاتے ہی وہ مجھے کہنے لگے، نوجوان آپ نے بپتسمہ لے لیا. بڑی روبدار آواز تھی، آپ نے بپتسمہ لے لیا؟ میں نے کہا سر میں نے ابھی بپتسمہ نہیں لیا، کیونکہ سردیاں سٹارٹ ہو چکی تھیں. کہہ رہے خداوند کے پاک روح نے مجھے کہا ہے جس دن لے لو گے کاہن ہونے کے لیے مسا کیے جاؤ گے. اور میں اس بات کو جانتا تھا، یہ جو کچھ یہ کہہ رہے ہیں یہ حقیقی بات ہے. اور اس شخص کا پروفیٹک گفٹ اس قدر سٹرونگ تھا کہ اس نے مجھے فوراً سے اسی بات نے مجھے اپنی گرفت میں لے لیا. اور ایک روب تھا جس نے ایک گھراؤ تھا جس کے اندر وہ شخص لپٹا ہوا تھا، اور میں نے اس شخص کو خدا کی حضوری کے اندر دیکھا. اور پھر اسے کال آئی اور انہوں نے کہا کہ بھائی جی آپ میری بیٹی کے لیے دعا کریں. فیصلہ باد سے انہیں کال آئی. اس نے کہا بھائی جان میں آپ کی بیٹی کے لیے بعد میں دعا کروں گا. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں آپ بلو کلر کے صوفے کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، اور آپ کے پیچھے ایک بک ریک ہے، اس کے اندر یہ کتابیں پڑھی ہیں. انہوں نے کتابوں کے نام بتائے. انہوں نے کہا آپ کی رائٹ سائڈ پہ آپ کی بیوی کھڑی ہے، آپ کی لیفٹ سائڈ پہ آپ کی بیٹی کھڑی ہے. نہ انہوں نے پاؤں میں جوتی پہنی ہے، نہ سر پہ دوپٹہ لیا ہے. انہیں کو اپنا سر ڈھانکے میں پھر ان کے لیے دعا کروں گا. اس دن میں ایک ایسے شخص سے ملا تھا جو روح سے معمور تھا، اور اسے دیکھتے ہی مجھے چیز سمجھ آ گئی کہ یہ تو وہ انوائنٹنگ ہے جو الیشا پر ٹھہری تھی. وہ کہنے لگے ہم میں کون جاسوس ہے رام کی فوج والے جو ہماری خبریں دے دیتا ہے؟ انہوں نے کہا جاسوس کوئی نہیں ہے، اسرائیل میں ایک نبی ہے، اسرائیل میں ایک نبی ہے. سموئیل پر خداوند کی انوائنٹنگ ایسی تھی. ساؤل بادشاہ پوچھنے آیا کہ ہم غیبین کے پاس جاتے ہیں، سیر کے پاس جاتے ہیں، ہم نبی کے پاس جاتے ہیں، وہ ہمیں بتائے کہ میرے باپ کے گدھے کہاں ہیں. کیوں؟ کیونکہ خدا ان کا مسا، خدا کا پاک روح ان پر آ کر ٹھہرتا تھا. اور میں نے اس دن خداوند کے حضور میں کہا کہ خداوند جس طور سے تیرا مسا اس شخص پر ٹھہرا ہوا ہے تو اپنے پاک روح سے اسی طرح سے مجھے بھی معمور کر. اور پھر جب میں بائبل کو پڑھتا چلا گیا، جب میں کرنتھیوں کے خط میں گیا تو اس بات نے مجھے گرفت میں لے لیا کہ نعمتوں کی آرزو رکھو، سب سے زیادہ اس کی نبوت کرو. میرے بہنوں اور بھائیوں، آرزو رکھنا ایک پرنسپل ہے. خدا جو لوگ آرزو رکھتے ہیں ان کی آرزو کو کبھی ٹھنڈا نہیں پڑنے دیتا، ان کی آرزو کو کبھی شرمندہ نہیں ہونے دیتا، بلکہ لکھا ہے جو کھٹکھٹائے گا اس کے لیے کھولا جائے گا، جو مانگے گا اس سے ملے گا. آئیے مانگیے، ایمان کے ساتھ مانگیے، کیونکہ خدا مانگنے والوں کو فیاضی سے دیتا ہے، اس کے دینے میں کمی نہیں ہے. آئیے آج اس بات کے لیے اپنے آپ کو ٹیون کریں گے، اس جگہ پر اپنے آپ کو لے کر آئیں گے کہ خدا اپنے پاک روح سے ہمیں معمور کرے. آپ میں سے کتنے بہن بھائی تھے جو کرسمس کی عبادت میں باہر موجود تھے؟ اس دن خدا نے ایک کلام میرے ساتھ کیا تھا کہ میں 2023 کے اندر پاکستان کی سیاسی لیڈرشپ کے نقشے کو بدل دوں گا. اور جو کچھ پچھلے دنوں میں اس ملک کی سیاست کے اندر ہوا ہے آپ سب جانتے ہیں. ایک بڑی سٹرونگ پارٹی کے ساتھ کیا ہوا ہے، یہ وہ بات تھی جو خدا نے 6 مہینے پہلے بتائی تھی. 24 سال نہیں ہوا لیکن خدا نے اپنے کلام کو پورا کر دیا ہے. یہ تجربہ آپ میں سے ہر ایک کے لیے ہے. لکھا ہے یسایہ کی کتاب میں ایک پروفیسی ہے کہ میں بیگانہ لبوں میں ان سے بات کروں گا، بیگانہ زبان میں ان سے کلام کروں گا. خدا کلام کرے گا بیگانہ زبانوں میں. یہ غیر زبانیں بول رہے ہیں لیکن یہ پروفیسی کر رہے ہیں، یہ پروفیسی کر رہے ہیں. میرے بہنوں اور بھائیوں، یہ آگ کا تجربہ، یہ روح کا تجربہ ہم میں سے ہر ایک کے لیے ہے. خدا ہم میں سے ہر ایک کو اسی طرح سے لیڈ کرنا چاہتا ہے، کیونکہ روح القدس خدا نے اس دن جب نازل کیا تھا یہ اس لیے نازل کیا تھا تاکہ وہ اس روح کی لیڈرشپ میں آگے لے کر چلے. اور آگے چل کر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کس طور سے ابتدائی کلیسیا کو لیڈ کر رہا ہے. انطاکیہ کے اندر جب وہ دعا اور روزے کے اندر بیٹھے ہیں تو خدا نے کلام کیا کہ میرے لیے پولوس اور برناباس کو مسا کر دو جس کام کے لیے یہ بلائے گئے ہیں. خدا نے رہنمائی دی انہیں، خدا رہنمائی دیتا ہے.
फिर हम देखते हैं पौलुस को खुदा रहनुमाई देता है कि इस इलाके के अंदर कलाम ना सुनाना बल्कि किसी और इलाके के अंदर जाकर कलाम सुनाओ। सो खुदा रहनुमाई दे रहा है। खुदा आज भी इस जमाने के अंदर हर एक ईमानदार को अपनी रहनुमाई बख्शना चाहता है। लिखा है कि खुदा शहर में तब तक कुछ नहीं करता, आमोस की किताब में लिखा है, जब तक वो अपना भेद अपने नबियों को ना बता दे। सो वो इस जमाने के अंदर अपने रूह को नाजिल करना चाहता है ताकि रूहुल कुद्स की लीडरशिप में हम आगे बढ़ सकें, रूहुल कुद्स की दिखाई डायमेंशन में हम आगे बढ़ सकें, क्योंकि जिंदगी की राह यही है, यही जिंदगी के रूह की शरीयत है जिसे खुदा ने रूहुल कुद्स के वसीले से हमारे दिलों पर लिख दिया है। सो मेरे बहनों और भाइयों, ऐसा नहीं है कि यह तजर्बा सिर्फ उनके लिए था, यह तजर्बा आप में से हर एक के लिए है। और इसका आगाज रूहुल कुद्स के बपतिस्मे का आगाज गैर जुबानों से होता है, गैर जुबानों से होता है। मैं भी इसी तजर्बे से गुजरा। मुझे याद है बैठक के अंदर मैं दुआ कर रहा था दोपहर के वक्त में, और पास्टर साहब, पास्टर शहजाद अपनी जॉब से आए और ये थके हुए थे और लेट गए, और मैं दुआ कर रहा था। 3 बजे के करीब दोपहर का वक्त था और मैं दुआ कर रहा था, और मैंने देखा कि मैं एक चट्टान पर खड़ा हूं और उस पर ऊपर से चश्मा जारी है, और जैसे ही उससे मैं भीगना शुरू हुआ, मेरी जुबान बदल गई। और आप यकीन कीजिए, उस दिन रात रेमंड भाई के घर में इबादत थी और मैं रात 3-4 बजे तक गैर जुबानें बोलता रहा। मैं सड़क पे जा रहा हूं और मैं गैर जुबानें बोल रहा हूं, क्योंकि मैंने उस दिन एक ऐसा एक्सपीरियंस किया था जो मेरा अपना नहीं था, जिससे खुदा ने मुझे मामूर किया था। लेकिन आज ईमानदार इस तजर्बे से गुजरते क्यों नहीं है? प्यास नहीं है हमारे अंदर। लेकिन अगर कोई प्यासा हो तो मेरे पास आकर पिए। हमें प्यास के साथ खुदावन की हजूरी में जाना है और उससे कहना है कि खुदावन, वो दुआ जो यीशु ने मेरे लिए की है, मुझे उस दुआ का जवाब दे दे। ईमान से मांगिए, क्योंकि यीशु की दुआ रद्द नहीं हो सकती। मेरी दुआ रद्द हो सकती है, आपकी दुआ रद्द हो सकती है, लेकिन ये यीशु की दुआ है, ये रद्द नहीं हो सकती। इसी के लिए यीशु ने कहा था, मैं बाप से दरखास्त करूंगा कि तुम्हें दूसरा मददगार बख्शे। एक फतेहमंद जिंदगी गुजारने के लिए और रूह में चलने के लिए, एक ऐसी जिंदगी गुजारने के लिए जिससे खुदा का जलाल जाहिर हो, हमें रूहुल कुद्स की जरूरत है। उस कुव्वत की जरूरत है जो आलम बाला की कुव्वत है, जो जमीनी नहीं है। अगर हम उस कुव्वत में चलना चाहते हैं, अगर हम अपनी जिंदगी से खुदा के जलाल को जाहिर करना चाहते हैं, तो हमें इस रूह के तालिब होना होगा, हमें इस रूह के लिए बैठना होगा, क्योंकि ये हर एक के लिए है, ये हर एक के लिए है। ये सिर्फ उनके लिए नहीं था, बल्कि खुदा ने कहा कि मैं गुलामों और लौंडियों पर अपने रूह को नाजिल करूंगा, तुम्हारे बेटे और बेटियों पर अपने रूह को नाजिल करूंगा, बुजुर्गों पर, जवानों पर अपने रूह को नाजिल करूंगा, क्योंकि ये तजर्बा हर एक के लिए है। हम में से हर एक के लिए, मेरी आवाज को सुनने वाले के लिए ये तजर्बा हर एक के लिए है कि खुदा अपने रूह को हर फर्दो बशर पर, तमाम इंसानों पर नाजिल करेगा। और इसके लिए जो क्वालिफिकेशन है, इसके लिए जिस चीज के लिए हमें क्वालिफाई करना है, वो फकत यीशु के खून से धुलना है। फकत यीशु के खून से धुले हुए रूह की मामूरी का तजर्बा करती है। सो अगर आप में से कोई ऐसा है जो यीशु के खून से धुला हुआ नहीं है, लेकिन वो इस तजर्बे से गुजरना चाहता है, अगर कोई ऐसा है जो धुल चुका है, तो आइए आज एक बार फिर से अपने रूह को इस जानिब कीजिए, क्योंकि खुदा अपने रूह को हर फर्दो बशर पर नाजिल करने का फैसला सुना चुका है, ऐलान कर चुका है कि वो इरशाद आज़म की तकमील के लिए इस आखिरी जनरेशन को अपने रूह से भर जाएगा। ये काहिनों की जनरेशन है, ये नबियों की जनरेशन है, इसे खुदा अपने रूह से मामूर करेगा। वही रूह जो नबियों पर नाजिल होता था, वही रूह जो ममसू और काजियों और काहिनों पर नाजिल होता था, खुदा उसी रूह से हमें भरने वाला है। आइए आंखों को बंद करेंगे और इस बात के लिए आंखों को बंद करेंगे कि खुदा अपने रूह को हर फर्दो बशर पर नाजिल करे। और आइए आंखों को बंद करके हाथों की तरफ उठाकर दुआ करेंगे कि खुदावंद रूहुल कुद्स को मुझ पर नाजिल कर, क्योंकि ये वादा है और लिखा है कि जिसने वादा किया है वो सच्चा है, वो सच्चा है, वो वादों में सच्चा खुदा है। हालेलुया, हालेलुया। और जो बहन भाई गैर जुबानों में दुआ कर सकते अपने लबों को खुदावंद के हुजूर में खोलिए। हालेलुया।